बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। साबिक आर्मी चीफ कमर जवेद बाजवा सीनियर साफियों को क्या सवाइयाँ देते रहे, कस्में खा के क्या बयान दिया उन्होंने, इस पर बात करेंगे। और फिर ज़िमनी इलेक्शन में पीटीआई को पंजाब में बुरी तरह शिकस्त हुई है। क्लीन स्वीप हो गया है पंजाब से। पंजाब में कोई ज़िमनी इलेक्शन में कोई सीट नहीं जीत सकी पीटीआई, और टर्न आउट कम रहा है। तो पीटीआई की शिकस्त की वजह क्या बनी है, और जनरल इलेक्शन में, आम इलेक्शन में उनके वोटर बहुत बड़ी तादाद में निकले थे, इस मरतबा वोटर क्यों कम निकले उनके, इस पर बात करेंगे। और फिर इन्होंने एहतजाज का ऐलान कर दिया है जनाब। और जो एहतजाज का दायरा था, पीटीआई ने जो एहतजाज करना था इंतखाबी धांधली के खिलाफ, उसका दायरा मेरे ख्याल में किसी हद तक महदूद कर दिया है इन्होंने। और फिर इमरान खान साहब, वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान से क्या चाहते हैं, और जेल के अंदर जो अफवाहें हैं कि जनाब उनके साथ कोई डील शील हो रही है, उसमें किस हद तक हकीकत है। ये दो तीन मौज़ूआत हैं जो हम आपके साथ जिस पे बात करेंगे। लेकिन इससे पहले दो और भी बड़े अहम मौजू हैं, और वो पाकिस्तान के लिए अच्छी खबरें हैं। एक तो ये कि ईरान के सदर जो हैं वो पाकिस्तान आए हुए हैं। वो आज लाहौर भी आ रहे हैं। बड़ा अच्छा उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया है। सदर साहब के साथ भी मुलाकात हुई है, वज़ीर-ए-आज़म के साथ भी मुलाकात हुई है, मुख्तलिफ वफ़ूद के साथ भी उनकी जो मुलाकातें हैं उनका सिलसिला जारी है। और वहाँ से जो वफ़द आया हुआ है पाकिस्तान, उसके और पाकिस्तानी हुक्काम के दरमियान जो लोग हैं मुतल्लिका शुबों के, उनके दरमियान जो बाहमी मुफ़ाहमत की याददाश्तें हैं मुख्तलिफ, उन पे दस्तखत भी हो गए हैं। और ये तय किया गया है कि जनाब आइंदा 5 साल में पाकिस्तान और ईरान की जो तजारत है, उसका जो हुजम है वो 10 अरब डॉलर तक ले जाया जाएगा। अब मसला ये है ईरान के साथ हमारा, ईरान के साथ बड़े बरादराना तल्लुकात हैं, पुराने तल्लुकात हैं, और बचपन से सुनते आए हैं कि जनाब पाकिस्तान को सबसे पहले तस्लीम करने वाला मुल्क जो था आज़ाद हैसियत से, वो ईरान था। और शाह ईरान के दौर में भी बड़े अच्छे तल्लुकात रहे हमारे उनके साथ। बल्कि ईरान, पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान आरसीडी जैसे माहदे भी मौजूद थे। तो मसला ये है कि वो है अमरीकी रडार की ज़द में ईरान। जो हमारी उनके साथ गैस पाइपलाइन वाला माहदा हुआ था, वो अब तक जो है वो मुकम्मल नहीं हो सका हुआ है। और उसकी जो माहदा हुआ था उस वक्त तमाम चीज़ें इन्होंने मद्देनज़र रखी थी। लेकिन उस वक्त जो इंडिया है, भारत, वो भी वो जो पाइपलाइन थी उसमें उसने भी अपना हिस्सा डालना था, वो भी शरीक होना था। लेकिन वो ऐन मौके पे अमरीकी दबाव पे निकल गया बीच में से, और यहाँ से निकल गया। लेकिन तेल जो है, सस्ता तेल ईरान से, वो सरेआम लेता है, खुल्लम खुल्ला तेल लेता है, पाकिस्तान नहीं ले सकता। और पाकिस्तान ने वो काम रोका हुआ था। अब ईरान वाले जो है वो वक्तन फ़वक्तन खत भी लिखते रहते हैं, और ये धमकियाँ भी देते रहते हैं कि जनाब अगर आपने मुकम्मल ना किया तो जो हमारे अखराजात आए हैं 9 अरब डॉलर या समथिंग, इसके इर्द गिर्द वो बता रहे हैं, तो वो भी हमें दें। और फिर हम इसको, जो सालची की आलमी अदालत है जैसा कि माहदा में लिखा हुआ है, तो मामला को वहाँ ले जाएंगे, और फिर आपको 18 अरब डॉलर जो हैं वो पे करना पड़ेंगे। अब देखने वाली चीज़ यही है कि पाकिस्तान किस हद तक अमरीकी दबाव जो है ये बर्दाश्त कर सकता है, क्योंकि ईरान पर पाबंदियाँ हैं, और किस किस्म की तजारत है जो पाकिस्तान और ईरान की वो हो सकती है। और क्या पाकिस्तान अमरीका को कायल कर सकता है इन तमाम मामलात पे, उसको मना सकता है कि यार साडा क्यों तुसी घर जाने ਲਈ ਤੁਰੇ ਹੋ, ਸਾਨੂੰ कुछ सस्ती चीज़ लभदी है कितों तो कर लेंदे यार, जान दो। अब अमरीका किस हद तक अपने रवैये में लचक दिखाता है। बहरहाल ये बड़ा खुश आइंद है उनका दौरा। और हुकूमत जो है, ज़ाहिर हमारी जो हुकूमत है, ये ना सिर्फ हुकूमत बल्कि इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी के साथ जो कुछ भी हो रहा है इस वक्त मुल्क में, जो भी हो रहा है इस्टेब्लिशमेंट की रजामंदी, या एक पेज पे हैं सारे सारे सोच विचार करके फिर ये मामला जो भी हैं इनको देख रहे हैं। और दूसरी जो अच्छी खबर है कि मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं वो चीन चले गए हैं, और वो 5 दिन के लिए चाइना गए हैं। और वज़ीर ख़ारजा जो हैं हमारे साहब डार साहब, वो असल में वज़ीर ख़ारजा साहब जो है ना, उनकी असल ख्वाहिश जो है ना, वो है कि जनाब मैं ख़जाने ही को देखूँ। और वो शायद इसलिए गए हैं। और पंजाब में जो मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स हैं, ख़ास तौर पे जो आईटी सिटी है उसका जो प्रोजेक्ट है, और फिर ऑटोमोबाइल का जो शोबा है, वहाँ वो कुछ जायज़ा लेती रही है पंजाब हुकूमत, कि पंजाब हुकूमत और चीन के साथ इस हवाले से कुछ मामला तय पा जाएँ, और पाकिस्तान में चीन जो है पंजाब में सरमायाकारी भी करे और आईटी सिटी के लिए
जो तकनीकी मदद है वो भी फराहम करे। और इसी हवाले से नवाज शरीफ साहब जो हैं वहाँ गए हैं और पता ये चला है कि ये नीम सरकारी दौरा है उनका। सरकार की रजामंदी से वहाँ की जो कंपनियां हैं, मुख्तलिफ कंपनियां, वो क्योंकि सरकार के बगैर चल नहीं सकती वहाँ की कंपनियां, उन्होंने दावत दी थी और इसाक डार साहब इसीलिए साथ गए। ये सरकारी और ये नीम सरकारी सा एक दौरा आप कह लें कि ये बाकायदा सरकारी दौरा भी नहीं है लेकिन गैर सरकारी दौरा भी नहीं है। नवाज शरीफ के साथ इसाक डार का जाना ये साबित करता है कि नवाज शरीफ वहाँ जो भी मामला तय करके आएंगे तो उसको सरकारी सरपरस्ती जो है वो हासिल होगी और नवाज शरीफ भी सरकारी पॉलिसी से हट के कोई मामला तय नहीं करेंगे। और ये भी हो सकता है जिसको हम बैकडोर डिप्लोमेसी कहते हैं, इस हवाले से भी कोई बातचीत हो रही हो। CBI के हवाले से चीन जो है वो बड़ा नाराज़ था और ये चीन के ऊपर ये साबित करना या उसके सामने ये चीज़ रखना कि हमारी हुकूमत बड़ी मुस्तहकम है, जो भी फैसले कर रहे हैं हम मिल मिला के कर रहे हैं इस्टेब्लिशमेंट के साथ, और इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इस चीज़ की ज़ामिन है कि मामला जो भी हम तय करेंगे उसको आगे बढ़ाया जाएगा। तो टेंशन वाली बात कोई नहीं। इस तरह की चीज़ें जो हैं ये सुनने में आ रही है और अल्लाह करे कि ये मामला जो है ये हल हो जाए और बेहतरी की तरफ जो मामला है वो जाए। और अब आते हैं जनाब एक बड़ी खबर है और मुजीबर रहमान शामी साहब जो हैं सीनियर जर्नलिस्ट, उन्होंने एक तरह से कह लें आप ये खबर ब्रेक की है। एक टीवी चैनल पे भी उन्होंने बताया और वैसे भी उन्होंने जो खबर है उनके हवाले से जो बाहर आई है वो एक तकरीब में थे। तो वहाँ जो कमर जवेद बाजवा साहब हैं साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, वो भी मौजूद थे और फिर ये एक दूसरे को उन्होंने देखा बकौल मुजीबर रहमान शामी साहब के और फिर एक दूसरे से मिले, फिर एक ही जगह ये बैठ गए और वहाँ बातें शुरू हो गई। तो बातें जो शुरू हुई तो उन्होंने जो बाजवा साहब हैं उन्होंने गिला किया सहाफ़ियों से कि भाई साहब ये जो सहाफ़ी हैं मेरे खुद साख्ता वो इंटरव्यूज़ वगैरह के उनके हवाले से कि ना मैं मिल के आया हूँ बाजवा को और बाजवा ने ये कहा है और मैं मिल के आया हूँ बाजवा को और ये कहा है बाजवा ने, वो यानी कि किस्तवार कालम शुरू हो गए थे। तो बाजवा साहब ने ये कहा कि जनाब जो भी बातें चाहते हैं वो ठीक नहीं है मेरे हवाले से, जो भी सामने आ रहा है तो ऐसा नहीं। वो कहते हैं मुजीबर शामी साहब के बकौल कि उनकी जेब में कुरान पाक का एक नुस्खा था, उन्होंने वो जेब से निकाला, उसे हाथ में पकड़ा और फिर उसके ऊपर हाथ रखा अपना, जैसे बाकायदा कुरान मजीद उठाया जाता है या हलफ दिया जाता है, ऐसे उन्होंने हलफ दिया। उन्होंने कहा जनाब मैं अल्लाह को हाज़िर नाज़र जान के जो भी बात कर रहा हूँ। और फिर उन्होंने कहा मुझे अपनी माँ की कसम है कि अगर मैं झूठ बोलूँ मैं सच बता रहा हूँ आपको। और फिर कहा कि क़यामत वाले दिन, हत्ता कि ये भी उन्होंने कहा कि क़यामत वाले दिन मुझे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत नसीब ना हो अगर मैं झूठ बोलूँ। ये चीज़ें उन्होंने की हैं। एक चीज़ तो उन्होंने ये की है कि जनाब जो इमरान खान इल्ज़ाम लगा रहा है साइफर वाला और ये कि जनाब अमेरिका के साथ मिल के उस वक्त की जो एस्टेब्लिशमेंट थी यानी ये जनरल बाजवा साहब, इन्होंने अपोजिशन के साथ मिल के जनाब मेरी हुकूमत गिराई और फिर साइफर से खेलूंगा। साइफर वाला मामला सारा खुल गया हुआ है, वो झूठ साबित हो गया हुआ है इनका, लेकिन अभी तक जो प्रोपेगेंडा है पीटीआई का वो जारी है। तो बाजवा साहब ने ये कहा है कसम खा के कि जनाब इमरान खान की हुकूमत को घर भेजने के लिए अमेरिका के कहने पे हमने कोई साजिश नहीं की, हमने साजिश ही नहीं की। वो कहते हैं अगर ये बात जो की जा रही है, इल्ज़ाम लगाया जा रहा है मुझ पर बार बार, वो कहते हैं मैं इसकी सख्ती से तरदीद करता हूँ, ये बात दुरुस्त है ही नहीं जो वो कह रहे हैं। अब ये चीज़ें तो हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं कि जनाब जो इमरान खान ने जो गंद डाला हुआ था और तमाम दोस्त ममालिक के साथ जिस तरीके से उन्होंने तल्लुकात ख़राब कर दिए हुए थे और जो माशी सूरत हाल थी, ये खुद कहते थे इमरान खान साहब, शेख रशीद साहब, कि हम तो अवाम में जाने की पोजीशन में नहीं है। इनका शुक्रिया अदा करते थे जनाब ये तहरीक अदम एतमाद लाए और उसके बाद जनाब मैं जो है वो बबर शेर हो गया और फिर मैं ज़ाहिर है फिर इन्होंने तहरीक शुरू कर दी हाफ़िज़ आसम मुनीर साहब का रास्ता रोकने के लिए, जो 9 मई तक गई। 9 मई को बाकायदा, ये मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ, बाकायदा रिपोर्टें हैं कि ये हाफ़िज़ साहब का तख्ता उलटने की कोशिश थी। तो जो बाजवा साहब ने करें, मेरा कोई उस हुकूमत गिराने की ना कोई साजिश की, ना कोई मेरा उससे ताल्लुक है। हाँ, ये है कि इन्होंने हाथ उठा लिया था। ये मैं अपनी उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, अपनी इत्तला के मुताबिक ये बात कर रहा हूँ कि जो इमरान खान की करतूतें थीं, उनके पेश नज़र जो एस्टेब्लिशमेंट थी, यानी कि बाजवा साहब ख़ास तौर पे, जो आईएसए की बात, फैज़ हमीद की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बाजवा साहब की बात कर रहा हूँ। तो उन्होंने हाथ उठा लिया था कि जनाब अगर तहरीक अदम एतमाद आती है तो हम आपको नहीं बचाएँगे। अगर आपके पास है अफरादी क़ुव्वत, दूसरे ग्रुप के पास तादाद पूरी है, तो वो ले आए तहरीक अदम एतमाद, जो करना कर रहे हैं, हम नहीं आएँगे बीच में। और फिर जैसे
وہ عمران خان خود کہا ہے کہ جناب یہ تو مجھے ووٹ لے کے دیتے تھے, بجٹ یہ منظور کرواتے تھے, یہ پاس کرواتے تھے, وہ انہوں نے نہیں کیا. تو خان صاحب نے ان کے خلاف جناب کہا. وہ کہہ نہیں رہے تھے کہ نیوٹرل نہ, نیوٹرل کیا ہوتا ہے, نیوٹرل تو جانور تھے, یعنی وہ کہہ رہے تھے فوج کو بار بار تسی نیوٹرل کیوں ہو گئے ہو. وہ ان کی بات سے مجھے لگا ہے کہ وہ نیوٹرل ہو گئی تھی فوج. اور دوسری بات یہ کی کہ عمران خان بڑا الزام لگاتا ہے کہ نواز شریف کو جب یہ بیمار ہو گئے تھے, پلیٹلیٹس والا معاملہ نہیں جب ان کا ہو گیا تھا, بڑے شدید بیمار ہو گئے تھے, اور پھر حکومت کو بھی بختہ پڑا ہوا تھا, ہائی کورٹ کے حکم پہ لے گئے تھے علاج کروانے کے لیے 4 ہفتوں کے لیے, لیکن ساتھ ہی اس حکم میں یہ بھی لکھا ہوا تھا کہ اگر یہ صحت مند نہیں ہوتے اور ڈاکٹر اجازت نہیں دیتے تو بعد میں بھی وہاں رکھ سکتے ہیں. یہ اس فیصلے میں یہ لکھا ہوا تھا. اور میں بار بار یہ کہتا تھا جب ہائی کورٹ میں جاتے کیوں ان کو واپس لانے کے لیے, بڑا وہ عمران خان وغیرہ جو ان کی پی ٹی آئی وغیرہ یہ تاثر دیتی تھی کہ جناب کسی اور نے بچوایا, ہمارا فیصلہ نہیں ہے. حالانکہ یہ خود کبھی کہتے تھے جناب جو شیریں مزاری ہیں وہ رو پڑی, وہ روتی نہیں ہیں, بڑی مشکل سے انہیں رونا آتا ہے کہ نواز شریف کو کچھ ہو جائے گا, باہر بھیجتے. تو یہ ایک طرف یہ خود کہتے تھے کہ جناب ہماری اجازت سے ہم نے بھیجا ہے, اور کبھی کہتے تھے فوج نے بھیجا ہے. تو وہ انہوں نے جو جنرل باجوہ صاحب ہیں انہوں نے قسم کھا کے اللہ کو حاضر ناظر جان کے یہ کہا ہے کہ نواز شریف کو لاہور سے لندن بھیجنے میں میرا کوئی کردار نہیں تھا, یہ کہہ رہے ہیں. اور پھر وہ کہتے ہیں یہ جو مجھے ایکسٹینشن ملی تھی بطور آرمی چیف, تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے کبھی یہ خواہش ظاہر نہیں کی تھی. اب پتہ نہیں کس کے سامنے خواہش ظاہر کرنے کی بات کر رہے ہیں, ہو سکتا ہے عمران خان کے ساتھ براہ راست انہوں نے اس خواہش کا اظہار نہ کیا ہو, لیکن انہوں نے کہا جناب نہ میں نے کبھی کسی سے رابطہ کیا تھا کہ مجھے ایکسٹینشن دیں, اور نہ ہی میں نے کسی کو مجبور کیا. تو پھر شامی صاحب کے بقول کہ پھر جو ہم صحافی تھے وہ سر پکڑ کے بیٹھے رہے کہ جناب یہ کیا باتیں ہو رہی ہے, کیا باتیں سامنے آ رہی تھی, اور یہ بندہ قرآن مجید اٹھا کے کیا باتیں کر رہا ہے. تو پھر وہ ایکسٹینشن والی بات, یہ ویسے آپ کو یاد ہوگا کہ جب ایکسٹینشن والا سال چل رہا تھا نا, تو عمران خان نے میرا خیال اگست میں ہی جو ہے ان کا ایک اپنے پیڈ پہ, وزیر اعظم کے پیڈ پہ ان کو ایکسٹینشن کا لیٹر جاری کر دیا تھا کہ جناب آپ کو ایکسٹینشن دے دی گئی ہے. اور پھر لوگوں نے بتایا جناب وزیر اعظم صاحب پیڈ سے نہیں ایکسٹینشن ہوں, کابینہ تو منظوری لینی پڑتی ہے. پھر کابینہ سے منظوری لے لی انہوں نے جناب. جب کابینہ سے منظوری لے لی تو پھر نوٹیفکیشن جاری کر دیا. بھائی میرے وہ بتایا گیا کہ ایسے نہیں ہوتا, یہ صدر صاحب اس کی منظوری دیں گے, صدر کی منظوری کے بعد نوٹیفکیشن ہوگا, پھر صدر کی طرف معاملہ چلے گیا, اور پھر سپریم کورٹ میں معاملہ چلے گیا. اور آصف سعید کھوسہ صاحب پہلے اپنے ساتھی جو ججز تھے ان کے ساتھ بیٹھے اس بینچ میں, وہ کہہ رہے تھے جناب آپ معاہدہ نوٹیفکیشن اڑا دینا, قانونی کوئی نہیں ہے ایکسٹینشن والا. بعد میں انہوں نے موقع دے دیا جناب. لیکن جب موقع دیا اس کے بعد جب وہ ڈرافٹ جو ہے وہ تیار ہو رہا تھا, تو پھر باجوہ صاحب بھاگے گئے تھے, آپ کو یاد ہوگا, اپنی نگرانی میں وہ جو ڈرافٹ وغیرہ ہے, جو مسودہ وغیرہ ہے وہ تیار کروا رہے تھے. بہرحال اس پہ زیادہ تبصرہ میں نہیں کرنا چاہتا کیونکہ انہوں نے قرآن مجید اٹھا کے اور اپنی والدہ کی قسم کھا کے اور یہ کہہ کے کہ قیامت والے دن مجھے رسول اللہ کی شفاعت جو ہے وہ نصیب نہ ہو, یہ باتیں کی ہیں. تو اس میں ظاہر ہے پھر کچھ نہ کچھ تو ہے وہ صداقت ہوگی. اور پھر اب آتے ہیں جناب عمران خان صاحب کیا چاہتے ہیں. یہ جو باتیں چل رہی ہیں نا جیل میں کہ عمران خان سے فلاں ملنے آیا, فلاں ملنے گیا, اور جو صحافی یہ خبر دیتے ہیں, بڑے بڑے جید صحافی جو ہیں, یہ اس طرح کی خبریں دیتے ہیں کہ جناب ان کے ساتھ رابطہ ہو رہا ہے, ایک جرنیل ہے ریٹائرڈ, 2 کو سیاستدان ہیں وہ بات کر رہے ہیں, لیکن یہ بیل جو ہے یہ منڈے نہیں چڑھے گی, ایک گل فائنل نہیں ہو سکتی, کیونکہ عمران خان کی گارنٹی دینے کے لیے کوئی بندہ جو ہے وہ تیار نہیں ہے. تو بھائی پھر مذاکرات کس بات کے ہو رہے ہیں. اب جو میری اطلاع ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان نے بہت کوشش کی ہے انڈائریکٹلی کہ کسی نہ کسی انداز میں میرے ساتھ مجھے کوئی این آر او دے دیا جائے, لیکن وہ این آر او دینے کے لیے تیار نہیں ہے. بلکہ جو پالیسی تھی نا کہ پیغام وغیرہ ان کا جو جاتا تھا وہ سن لیتے تھے اور جواب میں کوئی پیغام بھی دے دیتے تھے, وہ پالیسی بھی بدل گئی ہے. اپنے شاید ایک ویلاگ میں نے یہ بتایا بھی تھا کہ اب پیغام سننے کے لیے بھی وہ عمران خان کا کسی قسم کا وہ پیغام سننے کے لیے بھی تیار نہیں. اس لیے تو یہ صحافیوں سے کہتے ہیں جنہیں میں بات کرنے کے لیے تیار ہوں. کبھی کہتے ہیں جناب میں بات جو سیاستدانوں سے بھی بات کر سکتا ہوں, حکومت سے بھی بات کر سکتا ہوں. کبھی کہتے ہیں نہیں ان سے بات کرنے کا کیا فائدہ, میں تو ڈائریکٹ جو ہے ان سے بات کروں گا جن کی حکومت ہے, عاصم صاحب سے بات کروں گا. اور کبھی یہ جو ہو جاتا ہے نا بندہ ایک چڑچڑا سا ہو جاتا ہے اور پھر کوئی مایوسی کا شکار ہو کے انتہا پہ پہنچ جاتا ہے. کبھی یہ کہتا ہے جناب میری بیوی کو قتل کروانا چاہتا ہے وہ عاصم, اور میں عاصم کا آخری وقت تک پیچھے کروں گا اگر میری بیوی کو کچھ ہوگا. وہ جو سرٹیفکیٹ وغیرہ تھے ان کا جو میڈیکل ہوا سارا جھوٹ نکلا جناب, زہر ظہور کی جو باتیں کر رہے تھے
کبھی کہہ رہے تھے جناب ان کو سنکھیا دے دیا گیا ہے، کبھی کہتے تھے جناب ان کی بیوی کہتی تھی جناب ان کو کوئی ٹوائلٹ کلینر وغیرہ جو ہے، ہارپک وغیرہ، اس کے 3 قطرے جو ہے وہ پلائے گئے. ڈاکٹر کہتے کوئی گل نہیں ہے جناب، شوکت خان انہوں ڈاکٹر نال سی، سارا جو پرائیویٹ انہوں کی مرضی کا ہسپتال سی، اتنے انہوں کا ہویا. تو وہ بہرحال یہ جو ہے نا یہ عمران خان والا جو معاملہ، یہ جو پالیسی ہے نا یہ تھوڑی سی اور سخت ہوگی عمران خان کے حوالے سے. یہ جو صورتیں سالتے ہیں یہ وہ آہستہ آہستہ ان کے جو قریبی لوگ ہیں نا ان کے گرد بھی شکنجا جو ہے وہ ٹائٹ ہوتا ہوا آپ کو نظر آئے گا. اور دوسرا عمران خان کا میں نے بتا ہی دیا ہے کہ پیغام بھی اب نہیں سنا جا رہا ان کا. اگر پیغام دیتے بھی ہیں تو وہ بندے کہہ دیتے ہیں، منہ پہ کہہ دیتے ہیں. انہی کے لوگوں میں سے ایک صاحب نے مجھے بتایا کہ لوگ منہ پہ کہہ دیتے ہیں عمران خان کے جناب وہ آپ پہ اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں، تو وہ ہم آپ کا پیغام کیا پہنچائیں آگے سے وہ کیا جواب دینا ہے وہ آپ کو ہی پتہ ہے. تو بس ٹھیک ہے، اللہ اللہ کر کے جیل کاٹیں اور وہاں پھر بڑھ کے چھڑکے مارنا شروع کر دیتے ہیں جناب میں جیل سے ڈرتا ہوں کہ میں یہ ہوں میں وہ ہوں اس طرح کی. اور پھر چیف جسٹس پاکستان کو، یہ 1-2 دن پرانی خبر ہے، ایک خط لکھ دیا انہوں نے چیف جسٹس پاکستان کو، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو. کون ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب؟ جن کو نوکری سے نکلوانے کے لیے بطور جج انہوں نے ریفرنس فائل کیا تھا ان کے خلاف، آپ کو یاد ہوگا. اور پھر فروغ نسیم صاحب جو ہیں ان کے وزیر قانون، وہ باقاعدہ استعفے دے دے کے اپنی وزارت سے بطور وکیل حکومت کے ان کے خلاف پیش ہوا کرتے تھے. اب انہی قاضی صاحب سے یہ انصاف مانگ رہے ہیں جناب ہم انصاف دیں. لیکن انصاف مانگتے مانگتے جو پرانا عمران خان ہے یہ وہ بھی سامنے آ رہا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی چند ہفتے پہلے انہی کے ایک وکیل نے یہ کہا تھا جناب عمران قاضی صاحب کے حوالے سے تو ایک سپریم کورٹ کی ججمنٹ موجود ہے کہ عمران خان کے کیس نہ سنے تھے، پھر وہ عمران خان کے کیس کیوں سن رہے ہیں، ہم اعتراض کریں گے. اور دوسری طرف یہ جو عمران خان کا خط ہے نا یہ ایک پروپیگنڈا ہے، اس کو بھی میں سازشی کہوں گا انتشار کی. بھائی اچھا خط میں کیا لکھ رہے ہیں کہ نواز شریف کو جو توشہ خانہ کیس میں کلین چٹ ملی ہے، یعنی نیب نے کہا نا جناب انہوں نے توشہ خانہ سے خریدی نہیں، انہوں نے پول سے خریدی ہے گاڑی اور یوسف رضا گیلانی کے کہنے پہ، تو وہ تو توشہ خانہ والا کیس ہی نہیں بنتا. وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب کہ توشہ خانہ میں جو کلین چٹ ملی ہے نواز شریف کو اس پہ کاروائی کریں چیف جسٹس. اور بھائی میرے طریقہ کار ہے، اپیل میں جائیں، رٹ میں جائیں آپ. چلو اپیل میں تو سرکار نے جانا ہے، نیب نے جانا ہے یا جس نے بھی جانا ہے، تو بھائی میرے آپ شہری کے طور پہ آپ جو مفاد عامہ میں درخواستیں دائر نہیں ہوتی روز، تو کر دیں دائر اس میں کہ جناب کلین چٹ غلط دی گئی ہے. اور پھر دوسرا کہ جناب 9 مئی کی آزادانہ تحقیقات، یہ سب کو پتہ ہے، ساری رپورٹس آ چکی ہوئی ہیں. خان صاحب کی گرفتاری سے پہلے تمام باتیں جو ہیں، تمام بیانات، ویڈیو جو بھی یہ کہتے تھے اس میں کیا تھا. اور جب ان کو گرفتار کرنے کے لیے آتے تھے زمان پارک میں کیسے ان پہ پیٹرول بم پھینکے جاتے تھے. پورا انہوں نے علاقہ غیر بنایا ہوا تھا، وہاں داخل نہیں ہو سکتے تھے، اور وہاں وہ گئے جناب ویل چیئر پہ. اور میں بار بار کہہ چکا ہوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ اس حد تک ان کے لیے محبت میں مبتلا تھی کہ جناب بغیر بایو میٹرک کے اور جعلی سرٹیفکیٹس پہ وہ ان کے جناب جو ہیں وہ ضمانتیں ہو رہی تھی. اور اس دن جس دن انہوں نے رینجرز والوں نے پکڑا، جس کو جو بڑا واویلا کرتے ہیں کہ رینجرز نے جناب بڑا ظلم کیا، بھائی رینجرز نے تو ان کو صحیح کر دیا، وہ ویل چیئر پہ بیٹھے ہوتے چل نہیں سکتے تھے. اور وہاں جب رینجر نے پکڑا تو اس کے بعد بھاگے پھر رہے، ٹھیک ہے فٹ ہیں. یعنی کہ یہ فرما رہے ہیں کہ 9 مئی والا واقعہ جو ہے خود ساختہ ہے. تو بھائی میرے پھر اپنے فوجیوں کے خلاف انہوں نے، میجر جنرلوں کے خلاف، بریگیڈیوں کے خلاف اور ان کے نیچے کی سطح کے افسروں کے خلاف کیوں کارروائی کی؟ کور کمانڈر لاہور جو اس وقت تھے سلمان فیاض غنی صاحب، ان کے خلاف کیوں کارروائی کی؟ یعنی وہ ان کو بھی نہیں پتا کہ جناب یہ خود ساختہ تھا. جن کا گھر جلایا گیا کور کمانڈر کا اس کو بھی نہیں پتا، وہ بھی نہیں یہ بتا رہا کہ جناب میرے یہ تو خود ساختہ تھا. یعنی یہ کہہ رہے ہیں جناب یہ ہمارا اس میں کوئی قصور نہیں. اور جب یہ گرفتار ہوئے تھے اور اس کے بعد جو ان کا بیان تھا، اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ، سپریم کورٹ نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں معاملہ دوبارہ بھیج دیا تھا، تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ جب مجھے گرفتار کریں گے رینجرز والے تو پھر کہاں احتجاج کرنے جائیں؟ جی ایچ کیو کے سامنے احتجاج نہ کریں تو کہاں کریں؟ اب کہہ رہے ہیں کہ جناب میرے بندے ہی نہیں تھے. وہ کون بندے ہیں؟ وہ فوٹیجز جو سامنے آ رہی ہیں، سارا کچھ جو بھی ہوا آپ نے دیکھا ٹی وی چینلز پہ، یہ کہہ رہے نہیں. اور پھر وہ کہتے ہیں جناب جو 8 فروری کو الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے تو اس حوالے سے ہماری ایک پٹیشن پڑی ہوئی ہے تو اس کی سماعت کریں. بھائی میرے آپ درخواست دیں ارلی ہیئرنگ کی، وہاں درخواست دے دیں. اور ان کے ہاتھ میں تو ہے ہی کچھ نہیں. چیف جسٹس پاکستان کے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے بعد وہاں تو 3 رکنی کمیٹی ہوتی ہے، اس کمیٹی نے یہ معاملے کو دیکھنا ہوتا ہے. اور پھر جو انہوں نے ایک اور حرکت کی ہے نا جس پر ان کے خلاف کارروائی بھی ہو سکتی ہے لیکن عدالتیں کرتی نہیں ہیں کارروائی. انہوں نے یہ کہا کہ جناب پوری قوم جو ہے آپ کی طرف دیکھ رہی ہے، جس کے خلاف میں نے ریفرنس بھیجا تھا
آپ کی طرف دیکھ رہی ہے، اور آپ کی زیر نگرانی پاکستان میں قانون کی جو حکمرانی ہے اور آئین کی جو بالادستی ہے وہ پستیوں کی انتہا کو چھو چکی ہے۔ یعنی جب سے آپ آرمی بنے ہیں چیف جسٹس، اس وقت جو انصاف کا معیار ہے وہ پستیوں کی انتہا کو چھو رہا ہے، پستیوں تک پہنچ گیا ہوا ہے۔ اور اس کی وجہ سے وہ کہتے ہیں جو جنگل کا قانون ہے وہ بنا ہوا ہے، اور جنگل ایسے لگ رہے ہیں جیسے مسلم جنگل کا قانون ہے وہ سامنے آ رہے ابھر کر۔ اور پھر مخصوص نشستوں والی بات کی ہے جناب، وہ ہماری مخصوص نشستیں بنتی ہیں، ہمیں مخصوص نشستیں نہیں دی گئی، تو وہ والا معاملہ تو عدالتوں میں ہے۔ اب پشاور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس کے خلاف جائیں آپ اپیل میں، کریں اپیل، بتائیں جناب یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے مخصوص نشستوں کی، آپ کی سیٹ ہی کوئی نہیں تھی، آپ کی پارلیمانی پارٹی ہی کوئی نہیں تھی۔ اچھا جناب جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججوں نے خط لکھا ہے نا اس پہ کاروائی کریں، اور بھائی میرے اور کیسے کاروائی ہونی ہے؟ وہ کاروائی ہو تو رہی ہے، آپ کے لوگ جو ہیں حامد خان صاحب وہ پٹیشن بھی لے کے ہوئے ہیں لاہور ہائی کورٹ بار کی طرف سے، تو اور کاروائی کیسے ہونی ہے؟ از خود نوٹس ہو گیا ہے، اور پھر ہائی کورٹس میں جو تجاویز تیار کی جا رہی ہیں اس حوالے سے جو فل کورٹ میٹنگز ہیں وہ جاری ہیں، تو آپ کیا چاہتے ہیں اس میں؟ اور پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب کمشنر راولپنڈی کہاں چلے گئے، انہوں نے الزام لگایا تھا کہ جناب دھاندلی ہوئی ہے اور چیف الیکشن کمشنر اور چیف جسٹس نے مجھ پہ دباؤ ڈالا تھا وغیرہ وغیرہ، بعد میں وہ مکر گئے تھے۔ وہ جو جھوٹا الزام لگایا تھا اس پہ اگر کاروائی ہوتی ہے کمشنر صاحب کو پکڑیں، ٹھیک ہے، میں تو کہتا ہوں اس کی انکوائری ہونی چاہیے۔ بہرحال خان صاحب یہ جو خط ہے نا ان کا یہ NRO ہے کہ ہمیں جناب 9 مئی سے بھی نکلوائیں، مخصوص نشستیں بھی دیں وغیرہ وغیرہ۔ اب جو الیکشن ہوئے ہیں اس میں جو صورتحال سامنے ہے، ضمنی الیکشن جو ہوئے ہیں، تو لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ جناب پہلے تو سنی اتحاد کونسل کی قومی اسمبلی میں کوئی نشست نہیں تھی، کوئی پارلیمانی پارٹی کی سیٹ سے موجود نہیں تھی، اور نہ ہی خیبر پختونخوا میں وہ سنی اتحاد کونسل کوئی سیاسی جماعت تھی، کوئی بندہ ہی نہیں تھا اس کا۔ تو اب ان کا ایک ایک بندہ جو ہے جو خیبر پختونخوا سے 2 سیٹیں، ایک صوبائی اسمبلی جو سنی اتحاد کونسل کے بندے کو مل گئی اور ایک قومی اسمبلی کی نشست مل گئی، تو کیا اب انہیں مخصوص نشستیں مل سکتی ہیں؟ جو آئین اور قانون ہے اس کا تقاضا یہی ہے کہ جناب جب جنرل الیکشن کے بعد یہ تعین ہوتا ہے کہ کس پارٹی کو کتنی مخصوص نشستیں ملنی ہیں، بعد میں وہ اگر پارلیمانی پارٹی کو وجود میں آ بھی جاتی ہے تو وہ چیپٹر جو ہے وہ کلوز ہو چکا ہوتا ہے۔ جب نوٹیفکیشن جاری ہو جاتا ہے مخصوص نشستوں کا تو اس کے بعد دوبارہ نئے سرے سے تعین نہیں ہو سکتا سیاسی جماعتوں کی تعداد کی بنیاد پہ۔ ہاں اگر کوئی بندہ ریزائن کر جائے یا کوئی خدا نخواستہ اللہ کو پیارا ہو جائے تو پھر وہ مخصوص نشستوں میں اسی جماعت کو مخصوص نشستیں ملے گی۔ یعنی یہ جو اگر یہ کہہ رہے ہیں ایسا پروپیگنڈا کر رہے ہیں جناب اب ہمیں وہ مخصوص نشستیں مل جائیں گی، تو ایسا نہیں ہوگا، اور میرے خیال میں، اور آئین بھی یہی کہتا ہے۔ اور دوسری جو بات یہ ہے کہ جناب یہ جو الیکشن ہوئے ہیں ضمنی الیکشن، آپ کو یاد ہوگا کہ جب جولائی 22 میں الیکشن ہوئے، جب پھڈا چل رہا تھا پرویز الہی کا وزارت اعلیٰ کے لیے اور حمزہ شہباز کا، تو اس وقت حمزہ شہباز کو جن لوگوں نے ووٹ دیے تھے PTI والوں نے 20 بندوں نے اپنی پارٹی پولیس سے چڑھ کے اسے سپریم کورٹ نے کر دیا تھا جناب، نکال دیا تھا، نہل کر دیا تھا، اور پھر وہاں ضمنی الیکشن ہوئے تھے جولائی میں، اور وہاں پھر جو ہے 20 نشستیں تھیں جن لوگوں کو نکالا تھا PTI کے لوگ تھے، اس میں 5 نشستیں نون لیگ انہی کی سیٹیں جیتنے میں کامیاب ہوئی تھی، لیکن 15 نشستیں یہ PTI والے لے گئے تھے۔ اس وقت انہوں نے سائفر والا جو ایشو ہے بیانیہ وہ بنا لیا ہوا تھا، اور لوگ جو ہے اندھا دھند، اور پھر لوگوں کے اندر ایک کہہ لیں کہ ابال جو ہے ابال وہ اٹھ رہا تھا، اور پھر اسی ابال کے نتیجے میں پھر 9 مئی والا ابال، یہ ابال جو ہے نا سیاسی جماعتوں کے اندر یا سیاسی کارکنوں کے اندر یہ مسلسل نہیں رہتا۔ اس وقت جو ابال تھا نا بڑے عروج پہ تھا ان کا وہ جولائی میں، اور اس کے بعد پھر 9 مئی میں، اور اب جو جنرل الیکشن ہوئے تھے 8 فروری کو، اس وقت بھی جو ابال تھا نا وہ نظر آ رہا تھا، یہ لوگ باہر آ رہے تھے، نکل رہے تھے، جو بھی پھر دھاندلی کے الزامات لگائے، کچھ اور باتیں کی۔ یہ پنجاب جو ابھی ضمنی الیکشن ہوئے ہیں اس میں پنجاب میں 12 نشستیں جو ہیں وہ صوبائی اسمبلی کی تھیں، اور 2 نشستیں جو تھیں وہ قومی اسمبلی کی تھی، اور قومی اسمبلی کی نشستیں ایک تو قصور والی تھی جو میاں شہباز شریف نے چھوڑی تھی، اور دوسرا مریم نواز نے جو نشست چھوڑی تھی، تو وہاں یہ جیت گئی، اور ماضی کی نسبت زیادہ مارجن سے جیتے ہیں، ٹرن آؤٹ کم رہا ہے، لیکن جو فرق ہے دونوں کا ہارنے اور جیتنے والے کا، یعنی سنی اتحاد کونسل اور نون لیگ کے جو امیدوار ہیں جو جیتے ہیں ان کے درمیان جو فرق تھا ووٹوں کا اس میں بڑا اضافہ ہو گیا۔ اور پھر دوسری جو تمام نشستیں ہیں 9 نشستیں جو ہیں نون لیگ کی اپنی تھی،
उनके जो लोग चले गए कौमी असम्बली में, वो वाली, वो भी उन्होंने जीती। और फिर जो काफ लीग, इनकी मदद से काफ लीग भी जीती। और काफ लीग में कौन जीते? मूसा साहब, मूसा इलाही, जो वजाहत हुसैन का बेटा है। और उन्होंने किसको खड़काया? अपने फूफा जी को, यानी कि उन्होंने जो शिकस्त दी वो दी परवेज इलाही को, और वो भी लंबे मार्जिन से शिकस्त दी। और लंबे मार्जिन वाली बात करेंगे, अलीम खान के तहरीके जो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी है, उसकी नशिस्त अलीम खान ने छोड़ी थी। अच्छा, अलीम खान पीपी की इस नशिस्त से 4000 वोटों से के फर्क से जीते थे, और शेब सिद्दीकी साहब 47,000 वोटों के फर्क के साथ जो है वो जीते हैं। और बलूचिस्तान से भी नून लीग जो है एक सवाई नशिस्त जो है ये निकाल गई है। और बजौर से जो पीटीआई है, जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है, उनका उम्मीदवार बड़ी बुरी तरह हार गए। यानी वहाँ जो है एक सवाई सीट हारी है जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है यानी पीटीआई, और एक कम्युनिस्ट हारी है। तो यानी वो जो एक था ना कि जनाब पता नहीं इमरान खान क्या कर देगा, लोग निकलेंगे और पता नहीं क्या तहस नहस कर देंगे। जनरल यहां आप कह रहे हैं धांधली होगी जनाब, धांधली का शोर मचा रहे हैं। बक्से पहले ही भरे हुए थे भाई, पहले बक्से भर के नहीं हो सकता, ऐसे धांधली नहीं होती जैसे आप कह रहे हैं। वो जो काउंटर फॉल्स होते हैं जिनमें साइन होते हैं, अंगूठे लगते हैं, उनकी गिनती करनी होती है, बैलेट पेपर और उनकी तादाद बराबर होनी चाहिए। ये तो हो सकता है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो उम्मीदवार हैं उनके 100 वोट बक्से में से निकालें और उनकी जगह 100 वोट नए डाल दें, लेकिन फिर जो काउंटर फाइल्स होती हैं उनको कैसे आप उनकी जो तादाद कैसे बराबर करेंगे? ऐसे नहीं होता। बहरहाल ये कह रहे हैं। अब दूसरी इन्होंने कहा जनाब हम जो है उसके खिलाफ तहरीक चलाएंगे। पहले इन्होंने कहा था तहरीक शुरू कर दी थी पशीन से इन्होंने, और फिर उसके बाद उन्होंने पता नहीं कहाँ कहाँ जाना था। अब ये चले गए हैं जनाब, ये जो धांधली हुई है ना ज़िमनी इलेक्शन में, उसमें चले गए हैं। उसमें भी सिर्फ 2 सीटों पे ये शोर मचा रहे हैं कि जनाब गुजरात में बहुत धांधली हुई है और लाहौर में धांधली हुई है, बाकी किसी जगह का कोई इन्हें फिक्र नहीं है। 2 जगह, यानी ये जो पूरे मुल्क में धांधली का शोर कर रहे थे, अब ये आ गए 2 नशिस्तों पे और ज़िमनी इलेक्शनों में। और जुमे वाले दिन मुल्क गिर जो है ये करेंगे जनाब एहतजाज, वो भी देख लीजिएगा क्या एहतजाज होता है। क्या लोग मायूस हो गए हैं, लोगों को समझ आ गई है, इनका बयानिया पिट रहा है इमरान खान का, साइफर सुफर सारा कुछ पिट गया है। अब लोग निकलने के लिए तैयार नहीं है उस तरह। और वैसे भी मैंने अर्ज किया ना, जो अबाल होता है एक मरतबा ही होता है। इनके जो सपोर्टर हैं उनको तो 2-3 दफा अबाल आ चुका हुआ है, और 2-3 दफा से ज्यादा अबाल है, इसमें कड़ा ही बनता जिन्होंने पंजाबी कहने हैं। तो ये भाई ये सारी सूरत है, इनकी जो तहरीक है ये भी चलती हुई नजर नहीं आ रही। और जो इन्होंने बयानिया बनाया था 8 फरवरी वाला, वो भी जो है वो इन्होंने ज़िमनी इलेक्शन तक, मुझे लग रहा है जो इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है उससे लग रहा है जनाब मुझे महदूद होता हुआ नजर आ रहा। और फिर ऐसे इन्होंने शोर शराबा करते रहना, मुझे कोई तहरीक बनती हुई नजर नहीं आ रही पीटीआई की। अब दीजिए मुझे इजाजत, इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए भी इलाके के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफिज़।